सलेह व सला। सला वो पहाड़ी है जहाँ से ऐलान होता था मदीने में अल्लाह के नबी के चचा हज़रत अब्बास रदी अल्लाह अन्हु उस पहाड़ पर से आवाज़ लगाते थे। उनकी आवाज़ इतनी बुलंद थी, इतनी ज़ोरदार आवाज़ थी कि यहाँ से उनकी आवाज़ 18 किलोमीटर तक जाती थी। यानी गाबा का इलाका, गाबा यहाँ से 18 किलोमीटर है, तो वहाँ तक उनकी आवाज़ जाती थी। अच्छा। कुछ सहाबा, कुछ हजरात जंग तबूक से पीछे रह गए थे जब उन हजरात की तौबा कबूल हुई, क्योंकि नाराज़गी हुई अल्लाह की, अल्लाह के नबी की। तो उनकी जब तौबा कबूल हुई तो इसी पहाड़ पर से हज़रत अब्बास ने आवाज़ लगाई, पूरे मदीना में उनकी आवाज़ गूंज गई, पूरे मदीना में आवाज़ फैल गई। सही। इतनी ज़ोरदार। ये उल्टे हाथ पे देखिए, ये जो बिल्डिंग नज़र आ रही है, इस जगह को दाऊदिया, आजकल का नाम, आज जो लेटेस्ट इसका नाम है दाऊदिया है, लेकिन पहले यहाँ पर एक किला था, हज़रत अबू दुजाना रदी अल्लाह अन्हु का किला था यहाँ। ये हज़रत अबू दुजाना अंसारी साहबी ओहद की लड़ाई में अल्लाह के नबी की कमर से लिपट गए थे, आपको कोई तीर ना लग जाए, जो तीर आए मेरे ऊपर आए, आपको आप जख्मी ना हो। तो यहाँ पर उनका घर था, इस जगह पर सहाबी थे, सहाबी हज़रत अबू दुजाना रदी अल्लाह अन्हु उनका नाम था। और कुछ कड़ियाँ, कुछ चेन कड़ियाँ अल्लाह के नबी के रुखसार मुबारक में गाल में घुस गई थी, जो आप खौद की टोपी पहने थे, उसको अपने दांतों से उन्होंने खींच के निकाला था, जिससे इनके आगे के 2 दांत टूट गए थे, शहीद हो गए थे। और वहाँ से फिर नूर नज़र आता था, देखने वाले देखते थे कि नूर निकल रहा है जगह से। अच्छा देखिए राइट साइड पे ये, इस पे क्या लिखा है, मालिक वक्फ सैयदना उस्मान बिन अफ़्फ़ान। बस हट जाए तो फिर वो बोर्ड नज़र आएगा साथ। ये देखिए सैयदना वक्फ सैयदना उस्मान बिन अफ़्फ़ान। तो ये बिल्डिंग जो बन रही है, ये हज़रत उस्मान गनी रदी अल्लाह अन्हु की यानी जायदाद समझी जाती है, उनकी प्रॉपर्टी समझी जाती है। ये बिल्डिंग हज़रत उस्मान गनी रदी अल्लाह अन्हु के औक़ाफ़ में से है। उनके मदीने में कुछ वक्फ़ हैं, कुआं है, बाग है, तो उसकी पूरी आमदनी जो होती है, पूरा जो उसका जो पैसा आता है, उससे ये यहाँ पर ये बिल्डिंग वगैरह बना रहे हैं, और भी कुछ काम चल रहे हैं। तो वो सब जो है यतीमों में तकसीम किया जाता है, गरीबों में तकसीम किया जाता है, मोहताजों में, फ़कीरों में तकसीम किया जाता है। सुभान अल्लाह। तो ये बिल्डिंग अभी तैयार हो रहा है, अभी काम चल रहा है। जब ये बन जाएगी, इसका किराया आएगा, वो गरीबों में तकसीम किया जाएगा। माशाअल्लाह। देखो मरने के बाद भी इनका देखिए 1500 साल गुजर गए, 1500 साल गुजर गए, लेकिन उन हजरात का इखलास था कि आज भी लोग उससे फ़ायदा उठाएं। और आज भी हज़रत उस्मान गनी के नाम से मदीने के बैंक में अकाउंट है, उनके नाम से अकाउंट है, जहाँ पर पूरा वो जमा होता है, फिर वहाँ से हुकूमत उसको तकसीम करती है। हज़रत उस्मान गनी बहुत मालदार थे, बहुत सखी थे, सखावत इनकी मशहूर थी, और इनके सब औक़ाफ़ ही मदीने में फैले हुए। अभी देखिएगा उल्टे हाथ की तरफ ये बिल्डिंग गुजर जाए, मस्जिद का नाम है मस्जिद अबी दर अल ग़िफ़ारी। उस मस्जिद जहाँ पर वो मस्जिद है, वहाँ पर एक बाग था अल्लाह के नबी के दौर में। वो बाग हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ रदी अल्लाह अन्हु का। अल्लाह के नबी उस बाग में तशरीफ़ ले जाते थे। एक मरतबा आप उस बाग में तशरीफ़ ले गए, वो मस्जिद देखिए, उसके आसपास ये चादर लगी है टीन की। तो वो मस्जिद जो है, अल्लाह के नबी एक मरतबा उस बाग में तशरीफ़ ले गए और आपने बहुत लंबा सजदा किया, बहुत लंबा सजदा। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ रोने लगे, ये समझे अल्लाह के नबी का इंतकाल हो गया। तो अल्लाह के नबी ने सजदे से सर उठाया, पूछा अब्दुर्रहमान क्या बात है, क्यों रो रहे हो? कहा कि या रसूल अल्लाह, मैं समझा आपका इंतकाल हो गया, आपने इतना लंबा सजदा किया। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया, नहीं, जिब्रील अमीन मेरे पास आए, अल्लाह की तरफ से एक पैगाम लेकर आए कि मेरे महबूब से कह दो, जो उम्मती आप पर एक दफ़ा दरूद पड़ेगा अल्लाह ताला उस पर दरूद भेजेंगे, और जो आप पर सलामती भेजेगा अल्लाह ताला उस पर सलामती भेजेंगे। तो मैं सजदा शुक्र अदा कर रहा था कि अल्लाह ताला मेरी उम्मत पर कितना मेहरबान है, कैसे नवाजता है। तो यहाँ पर दरूद शरीफ के फ़ज़ाइल आए थे, इसलिए इस मस्जिद को मस्जिद शुक्र भी कहते हैं, मस्जिद सजदा भी कहते हैं, मस्जिद अबू ज़र भी कहते हैं। मस्जिद अबू ज़र इसलिए कहते हैं कि वहाँ पर बाद में हज़रत अबू ज़र ग़िफ़ारी तशरीफ़ ले जाते थे, दरूद शरीफ पढ़ा करते थे। ये हरम शरीफ की नई तोसी हो रही है, अभी काम चल रहा है, किंग सलमान तोसी कहलाती है, उनकी तोसी हो रही है। अच्छा देखिए उल्टे हाथ पे जो मस्जिद नज़र आ रही है, इस मस्जिद का नाम है मस्जिद इजाबा। यहाँ पर अल्लाह के नबी ने एक मरतबा 2 रकत नमाज़ पढ़ी, 3 दुआएँ फरमाई। नमाज के बाद 3 दुआएँ, 2 कबूल हो गई, एक के लिए मना कर दिया गया। आपने अल्लाह ताला से दुआ फरमाई, अल्लाह मेरी उम्मत पर जालिम बादशाह मुसल्लत ना होते, जो सारी उम्मत को हलाक कर दे, ख़त्म कर दे। दुआ कबूल हो गई, एक दुआ। दूसरी दुआ ये फरमाई कि कहत ना पड़ जाए, भुखमरी ना हो जाए, या
سیلاب نہ آ جائے جس سے ساری امت ہلاک ہو جائے، یہ دعا بھی قبول ہو گئی۔ تیسری دعا یہ فرمائی کہ اللہ میری امت میں آپس میں اختلاف نہ ہو، لڑائی جھگڑے نہ ہو، اختلاف نہ ہو، اس کے لیے منع کر دیا گیا، یہ دعا قبول نہیں ہوئی۔ یہاں پر اللہ کے نبی کی 3 دعائیں تھیں، آپ نے فرمائی تھی، 2 قبول ہو گئیں، 1 نہیں قبول ہوئی، اس لیے اس کو اجابہ کہا، قبولیت کی جگہ۔ اس مسجد کا پہلے نام تھا بنو معاویہ، یہاں پر قبیلہ بنو معاویہ آباد تھی، ان کی مسجد تھی، اور اسی مسجد کے ساتھ میں حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ کا گھر تھا۔ یہ اتنے بڑے درجے کے صحابی تھے، جب ان کا انتقال ہوا تو عرش اعظم کانپ رہا تھا، لرز رہا تھا، اور اللہ کے نبی نے فرمایا ان کے جنازے میں اتنے زیادہ فرشتے آئے ہیں کہ مجھے پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں، آپ انگلیوں کے بل جا رہے تھے ان کے جنازے میں، اور آپ نے فرمایا رحمان کا عرش کانپ رہا ہے، لرز رہا ہے سعد کے انتقال پر، موت پر، بڑے درجے کے صحابی۔ اب دیکھیے الٹے ہاتھ پہ ہمیں، جیسے ہم اوپر آئیں گے تو الٹے ہاتھ کی طرف کا جو علاقہ ہے اس کو بنو ظفر کہتے ہیں، یہاں پر قبیلہ بنو ظفر آباد تھا۔ اس قبیلے کے ایک صحابی تھے اسد بن زرارہ رضی اللہ عنہ، ان کے گھر پر مصعب بن عمیر آ کر ٹھہرے تھے۔ اللہ کے نبی نے مکے سے ایک قاصد بھیجا تھا، اپنا نمائندہ، تاکہ مدینے والوں کو قرآن پاک سکھائیں، دین سکھائیں، تو وہ یہاں پر آئے تھے، اس علاقے میں ٹھہرے تھے، اس جگہ کو بنو ظفر کہتے ہیں۔ تو مصعب بن عمیر اللہ کے نبی کے قاصد تھے، نمائندے تھے، اور یہ یعنی قاری کہلاتے تھے۔ مدینہ پاک میں جب آئے تو قرآن پاک پڑھتے تھے، لوگ اسلام میں داخل ہوتے تھے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا دنیا کے سارے شہر مختلف طاقتوں سے فتح ہوئے، اور مدینہ منورہ قرآن پاک کی برکت سے فتح ہوا، جنگ نہیں ہوئی، کوئی لڑائی نہیں ہوئی۔ تو یہاں سے مدینہ میں کام شروع ہوا اسلام کا اور تبلیغ کا، اور سارے مدینہ میں اسلام پھیل گیا، اور پھر سارے مدینہ سے سارے عالم میں اسلام کی بہار آئی۔ تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں پہلا مدرسہ، پہلا مکتب یہ تھا، یہاں سے اصل کام جنت البقیع کے سامنے۔ اب یہ ہاں بالکل، یہ جنت البقیع میں 10,000 سے زیادہ صحابہ کی قبریں ہیں، اور 90,000 تابعین ہیں، اور 1 لاکھ کے قریب تابعین ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 9 بیویاں جنت البقیع میں ہیں، آپ کی 4 بیٹیاں یہاں پر ہیں، حضرت فاطمہ، رقیہ، حضرت ام کلثوم، حضرت زینب، آپ کے بیٹے حضرت ابراہیم یہاں پر ہیں، آپ کے چچا حضرت عباس یہاں پر ہیں، آپ کے داماد حضرت عثمان غنی یہاں پر ہیں، آپ کے نواسے حضرت حسن یہاں پر ہیں، آپ کی پھوپھیاں یہاں پر ہیں، آپ کے چچا حضرت عباس یہاں پر، اور دیگر بہت سے صحابہ۔ حضرت حسین رضی اللہ عنہ بھی یہاں پر ہیں؟ نہیں، حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے بارے میں بعض نے یہ کہا کہ ان کا سر مبارک، ان کا جو ہے وہ یہاں پر ہے، کہ وہ تو شہید کر دیا گیا تھا۔ اور حضرت بلال رضی اللہ عنہ کی قبر کہاں پر؟ نہیں، وہ دمشق میں ہے نا جی۔ ایسے ہی سب سے پہلے صحابی جو جنت البقیع میں دفن ہوئے ان کا نام تھا عثمان بن مظعون، یہ مہاجرین میں سے تھے، اور اہل مدینہ میں سب سے پہلے جو جنت البقیع میں دفن ہوئے ان کا نام تھا اسد بن زرارہ۔ اچھا، یہ رائٹ سائڈ پہ اس جگہ پر پہلے 2 کنویں تھے، اس جگہ پر شہید کر دیے 2 کنویں، ایک کا نام تھا بسۃ الصغریٰ، ایک کا نام تھا بسۃ الکبریٰ۔ کہاں پر؟ پیچھے اس جگہ پہ، ہاں بس وہ بلڈنگ کی طرف۔ تو اللہ کے نبی ایک مرتبہ جمعے کے روز وہاں پر تشریف لائے اور اپنے بالوں کو دھویا، تو جو آپ کے لمبے لمبے بال تھے، جو پانی بالوں سے گرا ہے اس کو کنویں میں ڈلوا دیا، جس سے کنویں کا پانی میٹھا ہو گیا تھا، جس سے کنویں کا پانی میٹھا ہو گیا۔ بالوں کو ڈلوا دیا تھا؟ نہیں، پانی سے بالوں کو دھویا، اور جو گرا پانی بالوں سے گرا اس کو ڈلوا دیا اس میں، ماشاءاللہ، سبحان اللہ، اس سے کنواں میٹھا ہوا، پانی میٹھا ہوا۔ بسۃ الصغریٰ، بسۃ الکبریٰ، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کے کنویں تھے، حضرت ابو سعید خدری کا گھر وہیں پر تھا۔ یہ ساری باتیں روایات میں آئی ہیں نا؟ سب کتابوں میں۔ تو یہ جگہ کا تعین کیسے کیا گیا؟ یہ سب کتابوں میں ہے، پرانی کتابوں میں ملتا ہے، یعنی مشرقی جانب، شمال مشرقی جانب، اتنے فاصلے پہ، اتنے فرلانگ پہ، تو اس کو بعد میں بہت محنت اور ریسرچ کے بعد یہ مسجد غمامہ ہے، وہ کالے پتھروں کے اس کے پیچھے مسجد علی ہے، 6 نمبر گیٹ کے سامنے، 6 نمبر کے سامنے۔ تو یہ مسجد غمامہ کہتے ہیں بادل کو، بادل والی مسجد۔ اللہ کے نبی وہاں پر ایک مرتبہ بارش کی دعا کے لیے تشریف لائے، تو چاروں طرف سے بادلوں نے آ کر آپ پر سایہ کر لیا، تو اللہ کے نبی صحابہ کی طرف دیکھ کر مسکرائے کہ اللہ کی رحمت کتنی جلدی متوجہ ہو گئی۔ اور ایسے ہی اللہ کے نبی ایک مرتبہ وہاں پر آپ نے عید کی نمازیں بھی پڑھی۔ غمامہ جو ہے، غمامہ اصل میں بادل کو کہتے ہیں، بادل والی مسجد، یعنی وہاں پر اللہ کے نبی نے بارش کی دعا فرمائی۔ اور اس کے پیچھے ابو بکر کی مسجد ہے نا، اس کی مسجد ابو بکر، وہاں پر حضرت ابو بکر نے عید کی نمازیں پڑھی۔ اور ایسے ہی ایک مسجد وہیں پر ہے، مسجد عمر، ذرا ہوٹلوں کے بیچ میں، وہاں پر حضرت عمر نے نمازیں پڑھی۔ مسجد علی، حضرت علی نے وہاں پر نمازیں پڑھی عید کی۔
تو یہ تو قریب قریب ہے نا مسجد مساجد وغیرہ. اصل میں اس زمانے میں مسجدیں نہیں تھیں, اس زمانے میں تو خالی میدان تھا, جہاں پر ان حضرات نے نمازیں پڑھی, بعد میں وہاں پر مسجدیں بنائیں, مسجدیں بعد میں بنی. مطلب وہ اس کا مطلب ہے پہلے صحن وغیرہ میں پڑھنے کا رواج نہیں تھا, کھلا میدان تھا, لوگ زیادہ تر اندر ہی پڑھتے ہوں گے جب بھی قریب نہیں, مسجدیں بعد میں بنی ہیں, مسجدیں تو تھی ہی نہیں. اصل میں وہ کھلا میدان تھا, وہاں پر اس جگہ پر عید کی نماز پڑھی جاتی تھی, عیدگاہ تھی. یہ پورا علاقہ عیدگاہ کا تھا, پورا علاقہ عیدگاہ کا تھا, یہاں پر عید کی نمازیں پڑھی جاتی تھی. تو اللہ کے نبی نے وہاں پر نجاشی جو حبشہ کا بادشاہ تھا, جب اس کا انتقال ہوا تو اس کے لیے بھی نماز جنازہ وہاں پر پڑھی آپ. تو وہ کھلی جگہ تھا, کھلا میدان تھا وہ. تو اچھا, آپ کے بعد حضرت ابوبکر کا دور آیا, حضرت ابوبکر نے عید کی نمازیں پڑھی وہاں پر, انہوں نے تھوڑا الگ ہٹ کر پڑھی. پھر حضرت عمر کا دور آیا, انہوں نے تھوڑا اور الگ ہٹ کر پڑھی. اس طرح سے ہر دور میں عید کی نمازیں پڑھی گئی وہاں پر. تو یہ وہ عیدگاہ تھا. اور حضرت ابوبکر کے بیک سائڈ پہ ایک مسجد ہے, وہ کون سی ہے؟ وہ مسجد علی. اچھا, وہ سفید مسجد ہے, مسجد علی. تو ان میں یہ پورا علاقہ عیدگاہ تھا. اچھا, بعد میں جب حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کا دور آیا, یہ تقریباً یعنی 88 سے 91 ہجری, یہ مدینے کے گورنر رہے تھے حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ. تو انہوں نے اپنے زمانے میں مسجدیں بنائی اس جگہ. ان میں نوافل پڑھنے کی اہمیت ہے, یہ کوئی اگر کھلی مل جائے تو نوافل, تو سب بند ہے مسجدیں. یہ غمامہ تو کھلی بھی ہوتی ہے, اب کھلتی ہے. آپ جو ابھی پہنچے ہیں ماشاءاللہ اب کھلنے لگی, لیکن ورنہ پہلے یہ مسجد